بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومعاذ رديفه على الرحل، يا معاذ، قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: يا معاذ، قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: يا معاذ، قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال: أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا؟ قال: إذا يتكلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تأثما. متفق عليه. صحیحین کی حدیث ہے، بخاری اور مسلم کی، اور بڑی عظیم حدیث ہے. صحابی رسول انس بن مالک رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ جب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سواری پر آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، دوسری حدیث میں صراحت ہے کہ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم گدھے پہ سوار تھے. پیارے نبی کے زمانے میں خچر کی سواری ہوتی تھی، گدھے کی سواری ہوتی تھی، گھوڑے کی سواری ہوتی تھی، اونٹ کی ہوتی تھی، تو گدھے پہ سوار ہونا عام بات تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گدھے پہ سوار تھے، آپ کے پیچھے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے تھے، جو بہت ہی ذی علم صحابی ہیں، علم والے صحابی ہیں، اور جن صحابی سے پیارے نبی کو بڑی محبت تھی. آپ نے خود کہا تھا ایک مرتبہ: انی احبک، معاذ مجھے تم سے بڑی محبت ہے. تو کہتے ہیں کہ آپ نے حضرت معاذ جو آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے ان سے خطاب کرتے ہوئے کہا: یا معاذ، اے معاذ سنو. تو حضرت معاذ نے کہا: لبیک یا رسول اللہ وسعدیک، اللہ کے نبی بندہ حاضر ہے، حکم دیجئے اور آپ کی اطاعت و فرما برداری کی سعادت مندی قبول کرنے کے لیے تیار ہے، بس حکم دیجئے. آپ نے پھر خطاب کیا: یا معاذ، اے معاذ. حضرت معاذ نے پھر وہی جواب دیا: لبیک یا رسول اللہ وسعدیک، حاضر ہوں اللہ کے نبی اور آپ کی اطاعت و فرما برداری کی سعادت مندی قبول کرنے کے لیے تیار ہوں میں. آپ نے تیسری مرتبہ پھر کہا: یا معاذ، اے معاذ. حضرت معاذ نے تیسری مرتبہ بھی پھر کہا: لبیک یا رسول اللہ وسعدیک، اللہ کے نبی بندہ حاضر ہے اور آپ کی اطاعت و فرما برداری کی سعادت مندی قبول کرنے کے لیے تیار ہے. دیکھیے، تین تین دفعے، جبکہ حضرت معاذ پہلی دفعہ ہی پوری طرح متوجہ ہو کے آپ کے حکم کو سننے کے لیے تیار ہیں، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبے یا معاذ، یا معاذ کہہ کے خطاب کیا. یہ ایک اسلوب ہے یہ بتانے کے لیے کہ پوری طرح میری جانب متوجہ ہو جاؤ کہ میں تمہیں ایک بہت ہی اہم بات بتانے جا رہا ہوں. تین مرتبے یہ کہنے کے بعد آپ نے کہا کہ بات دراصل یہ ہے: ما من عبد، سنو معاذ، جو بندہ بھی یشہد ان لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کی گواہی دیتا ہو، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، اللہ ہی ہر قسم کی عبادتوں کا مستحق ہے، یعنی عقید توحید، جو بندہ بھی توحید کی گواہی دیتا ہو، وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور توحید کے ساتھ ساتھ رسالت کی گواہی بھی دیتا ہو اور دل سے مانتا ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اس بات کی گواہی دیتا ہو،
صدقا من قلبه. ہاں شرط یہ ہے کہ یہ گواہی دل سے دی جا رہی ہو صرف زبان سے نہیں، زبان سے نہیں، کیونکہ منافقین تھے پیارے نبی کے زمانے میں، زبان سے تو کہتے تھے نشہد انک رسول اللہ، زبان سے کہتے تھے ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ ایک ہے، ہم گواہی دیتے ہیں کہ اب اللہ کے سچے رسول ہیں، لیکن دل میں وہ بات نہیں تھی. تو جن کے دل میں نہ ہو یہ کلمہ، صرف زبان پہ ہو کوئی فائدہ نہیں، کوئی فائدہ نہیں، پہلے دل میں ہونا چاہیے، دل میں ہو پھر زبان پہ آئے. جیسے آج ہمارے بہت سارے نادان مسلمان بھائی ہیں، بہت سارے، نعوذ باللہ شیطان نے انہیں اولیاء پرستی، پیر پرستی کے راستے سے، شرک کے راستے پہ لگا رکھا ہے، نعوذ باللہ. زبان سے تو کہتے ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبد و رسول، پڑھتے تو ہیں اور دلوں میں بسا رکھا ہے غیر اللہ کو. جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں. تو کہا کہ جو بندہ بھی یہ گواہی دیتا ہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، اور یہ گواہی سچے دل سے دیتا ہو، وہ ایسے بندے کو اللہ جہنم کی آگ پہ حرام کر دے گا. جہنم کی آگ ایسے بندے پر حرام ہے اور ایسا بندہ جہنم پہ حرام ہے. بہت بڑی بشارت تھی موحد کے لیے، عقید توحید پہ قائم رہنے والے کے لیے، عقید توحید پہ جینے والوں کے لیے، عقید توحید پہ مرنے والوں کے لیے بہت بڑی بشارت ہے یہ. حضرت معاذ نے کہا اس بشارت کو سن کر، افلا اخبر بها الناس فيستبشروا، اللہ کے نبی کیا میں یہ خوشخبری لوگوں کو نہ سنا دوں، سب لوگوں کو نہ بتا دوں، خوش ہو جائیں سب جو توحید میں ہیں. پیارے نبی نے کہا اذا يتقلوا، کہا کہ معاذ مت سناؤ لوگوں کو، کیونکہ اگر تم سنا دو گے نا تو وہ اس بشارت پہ، اس خوشخبری پہ تکیہ کر کے عمل کرنے میں سستی کر لیں گے. ہم کو تو جنت کا ٹکٹ مل گیا ہے نا، تو عمل کرنے کی کیا ضرورت. ہاں اذا يتقلوا، عمل کرنے میں سستی کر لیں گے اس بشارت پہ بھروسہ کر کے، اس لیے مت بتاؤ معاذ. رابی حدیث کہتے ہیں حضرت معاذ بن، اچھا سوال یہ ہے، پیارے نبی نے کہا مت بتاؤ، ٹھیک ہے، اب یہ حدیث حدیث کی کتابوں میں آئی ہے تو مطلب حضرت معاذ نے بتا دیا، تبھی تو حدیث کی کتابوں میں آئی ہے، کیوں آئی؟ تو راوی حدیث کہتے ہیں فاخبر بها معاذ عند موته تأسما، زندگی بھر حضرت معاذ یہ حدیث کسی کو نہیں بتایا، زندگی بھر اس حدیث کو دل میں ہی چھپائے رکھ کے رہے، کسی کو نہیں سنایا، کیونکہ پیارے نبی کا حکم تھا مت بتاؤ. لیکن ہوا یہ جب حضرت معاذ کی وفات کا وقت آیا، موت کا وقت آیا، انتقال کا وقت آیا، حضرت معاذ ایک بات کو لے کے ڈر گئے. کون سی بات؟ کہ بھائی علم چھپانا بھی تو گناہ ہے، علم چھپانا بھی گناہ ہے. اب میں ایک ایسی حدیث لے کے اللہ کے پاس جا رہا ہوں جو میں کسی کو بتایا نہیں ہوں، کہیں علم چھپانے کا گناہ مجھ پہ لازم نہ آ جائے، اس نے موت کے وقت یہ حدیث بتا دی، سنا دی حضرت معاذ، تو معلوم ہوگی امت کو. اللہ اکبر، کتنی بڑی بشارت ہے. اب اس حدیث میں جو حرمہ اللہ علی النار کہا گیا، ایسے بندے کو اللہ نار جہنم پہ حرام کر دے گا، اس کے دو پہلو ہیں، دو معنی. ایک معنی تو یہ کہ جس کا عقیدہ توحید درست ہے، اللہ رب العزت چاہے اس کے بڑے بڑے گناہوں کو معاف کر کے ڈائریکٹ جنت میں بھیجے گا، ڈائریکٹ جنت میں بھیجے گا اس کے دوسرے اور سارے گناہوں کو معاف کر کے.
اور دوسرے معنی حرمہ اللہ علی النار کے اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ ایسا توحید پرست انسان اپنے بعض گناہوں کی سزا پانے کے لیے وقتی طور پہ جہنم میں جائے گا، جہنم میں جائے گا بھی، جلے گا بھی، وہ جو گناہ ہوئے تھے اس کی سزا جیسی مکمل ہوگی پھر جنت میں تو آنا ہی ہے۔ تو ایسی صورت میں حرمہ اللہ علی النار کا مطلب یہ ہوا حرم خلودہ فی النار، ایسے بندے کا جہنم میں ہمیشہ رہنا اللہ نے حرام کر دیا ہے۔ وقتی طور پہ جائے گا، وہ سزا پائے گا، لیکن وہ سزا پا کے پھر، اور ظاہر بات ہے جہنم ایسی چیز ہے، ہاں ایک منٹ کی سزا بھی اللہ کی پناہ، اب وقتی طور پہ جو جائے گا اللہ ہی بہتر جانے کہ وہ وقت کتنا ہوتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں کسی گناہ کو معمولی مت سمجھو، ایسی حدیثوں کا غلط مطلب بھی لینا نہیں کہ جیسے ابھی بولا ہمارے جیب میں تو جنت کا ٹکٹ ہے، چلو اب جو چاہے کریں گے شیطان، ہاں تو بشارت ہے اس میں یقیناً، خوشخبری ہے موحدین کے لیے، توحید پر قائم رہنے والوں کے لیے، توحید پہ جینے اور مرنے والوں کے لیے۔ دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو کلمہ توحید پہ جینا اور مرنا نصیب فرمائے۔ اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔